अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आप सबका खुश आमदीद है हमारी यूट्यूब चैनल जेके बॉस फाउंडेशन क्लासेस में। प्यारे बच्चों, आज हम जमात नवीं उर्दू का हिस्सा नसर का आखिरी वीडियो यानी कि आपकी जमात नवीं जो है बहारिस्तान उर्दू जेके बॉस, उसका जो हिस्सा नसर का आखिरी वीडियो है हाका नज़ीर अहमद की कहानी कुछ मेरी कुछ उनकी ज़बानें के दरसी सवालात और जवाबात लेकर हाजिर खिदमत हैं। दरसी निसाब में जो सवालात शामिल हैं उसका जो वीडियो है, आज के इस वीडियो में हम वही डिस्कस करने वाले हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताते चलें कि अगर आप हमारी चैनल पर पहली बार विज़िट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हम जब भी कोई नई वीडियो अपडेट करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मौसूल हो। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप सबको मालूम है कि हमारा जो ये काम है करने का जो अंदाज़ है थोड़ा सा स्लो है, हम ये समझ सकते हैं, क्योंकि मजबूरियां हमारी भी हैं, काम कुछ और भी करने पड़ रहे हैं, क्योंकि यूट्यूब ही हमारा ज़िंदगी में ज़रिया मुआश नहीं है, यानी कि पैसा कमाने का ज़रिया सिर्फ यूट्यूब ही नहीं है, और घर चलाने के लिए और भी काम करने पड़ते हैं और फैमिली को चलाने के लिए और भी ज़राए ढूंढने पड़ते हैं। तो बहुत शौक़ है कि हम इस फील्ड में बहुत आगे जा सकें और आप बच्चों के लिए हम बहुत कुछ कर सकें, बट और जो ज़िम्मेदारियां हैं उनको भी लेके चलना पड़ता है। लेकिन उस सारे क्राइटेरियाज़ में से हम आप लोगों के लिए वक्त निकालते हैं और आप लोगों तक आते हैं, आपसे मिलते हैं, आपके लिए वक्त निकालते हैं। सो ये हमारा जो है एक मकसद है, उस मकसद के लिए हम आगे बढ़ रहे हैं और कोशिश करेंगे इंशाल्लाह उस मकसद को पूरा करने की, कि जो तकलीफ़ें, जो दुख और जो परेशानी हमने अपनी एजुकेशन के हासिल करने के दौरान देखी है, हम नहीं चाहते कि कोई और बच्चा वो सारी चीज़ें देखे। सो ये चीज़ें हम एक्चुअली कोशिश करेंगे कि कश्मीर के बच्चों को, स्पेशली कश्मीर के बच्चों को फेस ना करने पड़े, यही हमारा मकसद है। तो पहला सवाल जो है वो कुछ यूँ है, नज़ीर अहमद की शख्सियत के दिलचस्प पहलुओं को अपने अल्फाज में बयान करें। यानी कि नज़ीर अहमद के जो पहलू हैं ज़िंदगी के या उनके हालात के जो नोट्स है आपने पहले ही देख लिए होंगे, वो ऑलरेडी है। तो ये एक्चुअली हमारा सवाल नंबर 2 है। जवाब, नज़ीर अहमद का हुलिया अजीब व गरीब था, पेट बाहर निकला हुआ था, सर पर बहुत कम बाल थे, जिस्म जैसे सूखे चावल की बोरी, बड़ा दाना, छोटी आँखें जो अंदर धसी हुई थीं, नाक छोटी, नथने बड़ी, दाढ़ी छिदरी हुई थी, जबड़े बड़े, अपनी मेहनत पर फ़ख्र करते थे, मज़ाहिया बातें करते थे, मगर अपनी उम्र का ख़याल ज़रूर रखते थे। सवाल नंबर 2, एक्चुअली ये बुक में सवाल नंबर 2 है। नज़ीर अहमद ने बचपन में किन वाक़ात को लुत्फ़ लेकर बयान किया है, बताइए। मौलवी नज़ीर अहमद ने बचपन में गरीबी के दिन देखे, इल्म हासिल करने का बड़ा शौक़ था। फिरते फिरते एक मस्जिद में आकर बैठ गए, वहाँ एक मौलवी साहब बच्चों को पढ़ाते थे। नज़ीर साहब को भी पढ़ाने लगे और वहाँ 2-4 लड़के थे और वहाँ खाना भी खाते थे और क़याम भी करते थे। लेकिन नज़ीर साहब को हर रोज़ घर घर जाना पड़ता और रोटी समेट कर लाना पड़ती थी। एक अमीर आदमी के घर में बड़ी तकलीफ़ उठाना पड़ी। इस अमीर आदमी की बेटी नज़ीर अहमद से मसाला पिसवाती थी। मौलवी साहब के पास नज़ीर अहमद शिकायत लेकर जाते, लेकिन मौलवी साहब इसको टाल देते। लेकिन नज़ीर अहमद अपनी काबिलियत की वजह से दिल्ली कॉलेज में दाखिला हुआ और वही लड़की जो उनसे मिसाला पिसवाती थी उनकी अहलिया बन गई, उनकी बीवी बन गई। सवाल नंबर 3, नज़ीर अहमद के साथ पढ़ने वाले कौन कौन से अदीब शामिल थे। नज़ीर अहमद के साथ पढ़ने वाले अदीबों में सर सैयद अहमद ख़ान, मुंशी ज़काउल्लाह और प्यारे लाल शामिल थे। सवाल नंबर 4, यानी कि हमारे पास तो ये सवाल नंबर 5 है, लेकिन आपकी बुक का ये सवाल नंबर 4 है। नज़ीर अहमद ने आजकल की तालीम की कौन सी हामियाँ बताई हैं। नज़ीर अहमद ने कहा है कि आजकल पढ़ाते नहीं बल्कि पढ़ाई को लाद देते हैं, और ये बिल्कुल सही है, इस बात पे मैं बिल्कुल सहमत हूँ। आज जो पढ़ाते हैं उसको कल भूल जाते हैं, इज़ इट राइट? और ये बिल्कुल सही है। एक ही क्लास में बहुत सारे मज़ामीन पढ़ाने का कोई फ़ायदा नहीं मिलता।
ہمارے زمانے میں ایک مضمون پڑھایا جاتا تھا مگر اس میں کامل کرا دیا جاتا تھا، یعنی کہ مکمل حفظ اور مکمل دسترس حاصل کروائی جاتی تھی، یعنی کہ ایک ہی سبجیکٹ تو پڑھایا جاتا تھا لیکن بہت شاندار طریقے سے پڑھایا جاتا تھا۔ سوال نمبر 6، اس سبق میں جہاں مزاحیہ انداز اختیار کیا گیا ہے اس کی نشاندہی کیجیے۔ تو پیارے بچوں، اس سبق میں مولوی صاحب کا خلیہ بیان کرتے ہوئے پوری طرح مزاحیہ انداز اختیار کیا گیا ہے۔ مثلا توند اس قدر بڑھ گئی تھی کہ کمر ہزار بند باندھنے کی ضرورت نہیں بلکہ اس کی سے تکلیف ہوتی تھی۔ نذیر احمد نے کہا کہ تم سمجھے بھی یہ لڑکی کون تھی؟ میاں لڑکی وہی تھی جو بعد میں ہماری بیگم صاحبہ ہوئی۔ اس طرح کے واقعات جو ہیں مزاحیہ ہیں۔ سوال نمبر 7، سبق کا خلاصہ تحریر کیجیے۔ تو خلاصہ آپ جانتے ہیں تھوڑا لمبا ہوتا ہے، ہم نے کوشش کیا ہے کہ تھوڑا سا اس کو چھوٹا لکھ سکیں۔ مرزا فرحت اللہ بیگ نے اپنے اس خاکے میں اپنے استاد مولوی نذیر احمد کے بارے میں لکھا ہے کہ انہوں نے اپنے استاد محترم کو بہت قریب سے دیکھا ہے۔ ان کے خلیے یعنی شکل اور صورت کا ذکر کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ مولوی صاحب کا رنگ سانولا گندمی تھا اور قد چھوٹا تھا۔ اپنے قد کی مناسبت سے ترکی ٹوپی پہنتے تھے۔ گرمیوں کے موسم میں تہبند پہننے کی عادی تھے۔ سر بڑا تھا لیکن اس پر بال بہت کم تھے۔ آنکھیں چھوٹی تھیں، توند نکلی ہوئی تھی اور آواز بہت باری اور داڑھی چھدری تھی، یعنی کہ بہت کم۔ مولوی نذیر احمد اپنے بارے میں کہنا ہے کہ وہ بہت غریب تھے اور بچپن میں پھرتے پھراتے پنجابیوں کی مسجد میں گئے اور وہاں مولوی صاحب سے قرآن مجید کا ادب پڑھا۔ 4 برس میں انہوں نے معلقات یعنی قصیدے پڑھے۔ ان کا کہنا ہے کہ پڑھنے کے علاوہ میرا کام گھر گھر میں روٹیاں سمیٹنا تھا اور اس کے علاوہ وہ مسالہ بھی پیستے تھے اور مسالہ پیسنے والی کو بعد میں اپنی بیوی بھی بنا لیا تھا۔ مولوی صاحب کے مطابق ایک دن جب وہ دہلی کالج گئے تو وہاں صدر الدین صاحب اور انگریزی پرنسپل مدرسے کے بچوں کا امتحان لے رہے تھے۔ کافی لوگ جمع تھے۔ جب تلک کسی کام سے باہر جانے لگے تو چپراسی نے اس بھیڑ کو ہٹانے کی کوشش کی۔ اسی عرصے میں گر گئے اور پرنسپل صاحب نے مجھے دلاسا دینے کے لیے مجھے سہارا دیا اور پوچھا کیا پڑھتے ہو؟ اس میں نے جواب دیا کہ معلقات پڑھتا ہوں۔ تو انہوں نے مجھے مفتی صاحب کے سامنے پیش کیا۔ مفتی صاحب نے چند سوالات پوچھے، میں نے تمام سوالات کا جواب درست دیا اور اس طرح میرا داخلہ دہلی کالج میں ہوا۔ مولوی صاحب خود بھی فرحت اللہ بیگ کے سامنے اپنی ذہانت کا اعتراف کرتے ہیں۔ ان کو کلام پاک کا ترجمہ کرنے پر بہت زیادہ ناز تھا۔ ان کا کہنا ہے کہ اس سلسلے میں انہیں کافی محنت مشقت کرنی پڑی۔ مصنف لکھتے ہیں کہ انہیں مولوی نذیر احمد نے کہیں کتابیں پڑھنے کا موقع دیا۔ مولوی صاحب خود بھی فرحت اللہ بیگ کے سامنے اپنی ذہانت کا اعتراف کرتے ہیں۔ ان کو کلام پاک کا ترجمہ کرنے پر بہت زیادہ ناز تھا۔ ان کا کہنا تھا کہ اس سلسلے میں انہیں کافی محنت و مشقت کرنی پڑی۔ مصنف لکھتے ہیں کہ انہیں مولوی نذیر احمد نے کئی کتابیں پڑھنے کے لیے مفت بھی دی اور جب بھی مولوی صاحب کا انتقال ہوا تو میں جب دہلی آتا تھا تو ان کے گھر ضرور جاتا اور ان کے گھر کو دیکھ کر یہ خیال آتا کہ دنیا فانی ہے، یہاں لوگ آتے ہیں اور چند دن رہ کر چلے جاتے ہیں، صرف خدا کی ذات ہی باقی رہنے والی ہے۔ یہ ایک مختصر سا خلاصہ ہے، آپ اس کو یاد رکھ سکتے ہیں۔ سوال نمبر 7، اس سبق میں جو محاورے استعمال ہوئے ہیں انہیں تلاش کر کے لکھیے۔ محاورے یعنی کہ معنی: ٹانگ لینا، پیچھے پڑنا، بحث کرنا، کسی بات پر تکرار کرنا۔ آئی بات سمجھ بچوں؟ کسی بات پر تکرار کرنا، ہاتھ پکڑنا، مدد کرنا، ہاتھ روکنا، باز رہنا، گٹھے پڑنا، ہاتھ یا پاؤں پر نشان لگنا، حجت کرنا، دلیل کرنا، بحث کرنا جسے ہم کہیں گے۔ تو یہ کچھ اس طرح کے محاورے جو ہیں اس لیسن کے اندر استعمال ہوئے ہیں۔ آپ کچھ اور بھی ڈھونڈ کے لکھ سکتے ہیں۔ تو پیارے بچوں، یہاں ہمارے درسی نصاب کے جو نثر کے اسباق ہیں وہ مکمل ہوتے ہیں۔ امید کرتے ہیں کہ ہماری یہ کوشش آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں، اور غزلیات کے ویڈیو ہم انشاءاللہ اگلے ہفتے میں مکمل طور تک آپ تک انشاءاللہ پہنچائیں گے، اور عید کے دوران بھی انشاءاللہ آپ کو ویڈیو ملتے رہیں گے، اور بہت جلدی ہی انشاءاللہ ہم آپ کو اردو 9 کا جو ہے وہ بہت جلدی کمپلیٹ کرنے کے بعد ہم انشاءاللہ میتھس کے ویڈیوز جو ہیں آپ تک بورڈ پہ پہنچانے کی کوشش کریں گے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلے ویڈیوز میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ ہونے کے بعد چینل کو اپنے دوستوں میں شیئر کرتے رہیں تاکہ آپ کو بھی فائدہ حاصل ہو اور ان بچوں تک یہ ویڈیوز پہنچیں جن کے پاس پڑھائی کا کوئی سہارا نہیں ہے یا جن کے پاس اچھے ٹیچرز اویلیبل نہیں ہیں۔
تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ ہونے کے بعد.